मट्टी होई। ये जो हंसने वाला है ना मरने पे, ये भी मट्टी है। ये जो रो रहा है ये भी मट्टी है। तो इन्होंने भी तो मट्टी होना है ना। मिट्टी हंसी मिट्टी रोई, अंत ना दा मिट्टी होई। ना कर बंदिया मेरी मेरी, ना ए मेरी ना ए तेरी। 4 दिना दा मेला दुनिया फिर मिट्टी दी टेरी। ये इतना सा तो मामला है भाई। अल्लज़ी खलकल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। हमने मौत और हयात को इसलिए बनाया ताकि देखें तुम में काम किसका अच्छा है, अमाल किसके अच्छे हैं। मेरे भाई आप जानते हैं ये जो सूरज रोशनी दे रहा है ये आपके लिए है। ये जो मीठी हवा है ये आपके लिए है। ये प्यारा पानी ठंडा ये आपके लिए है। कहते हैं ना फलां आदमी बड़ा बुरा है, मौलाना साहब आप नहीं जानते। अच्छा मैं सवाल करता हूं, उसके घर में सूरज रोशनी नहीं देता? उसके घर में हवा नहीं आती, रोशनी नहीं आती? नहीं जी, सूरज रोशनी भी दे रहा है, हवा भी दे रहा है। जिस रब की उसने नाफरमानी की है उसने सूरज की रोशनी भी नहीं रोकी, उसने हवा को भी नहीं रोका, उसने रोशनी को भी नहीं रोका। वो ठंडा पानी भी इसको दे रहा है। मेरे भाई तू गुनाह से नफरत कर, गुनाहगार से ना कर। क्या पता तू जिससे नफरत कर रहा है ना वो गुनाह से तौबा करके अल्लाह का प्यारा बन जाए, अल्लाह का महबूब बन जाए। और आप और हम देखते रहे हबीब अजमी जो है ना, ये इनका तौबा से पहले ये सूद का कारोबार करते थे। तौबा कर ली, अल्लाह ताला ने इनको अपना प्यारा बना लिया। तो बाज लोग तौबा जब करते हैं ना तो तौबा फिर बड़ी सच्ची होती है और ऐसी होती है कि फिर वो अल्लाह के महबूब बन जाते हैं। हबीब अजमी लहरामा का दरबार लगता था ना, तो दरबार में लोग आते थे और तौबा करके उठते थे। हमारी महफिल तो रस्मी हो गई है ना कि हम महफिल में तवज्जो महफिल में कम होती है, मोबाइल पे ज्यादा होती है। और अगर महफिल बयान के दौरान बड़ी तवज्जो से सुन रहे हैं आप, अगर कॉल आएगी तो महफिल छोड़नी पड़ेगी आपको, क्योंकि आप कॉल को अहमियत देते हैं। और यहाँ एक चोट बात कर दूं, एक चोट कर देता हूं कि आप किसी न किसी से मोहब्बत करते हैं, दोस्त है, भाई है, कोई भी है, अजीज है, और आपको उसका फोन का इंतजार रहता है। और आप घर में खाना खाने बैठे और भूख भी कमाल की थी। जब आप खाना खाने लगे ना तो खाने ने टेस्ट भी मजा दिया, आपको टेस्ट आया, लुकमा लिया तो अब दिल था कि मैं खाना खाने में मैब हो जाऊं। इतने में कॉल आ गई जिससे मोहब्बत थी। चोट करूंगा बात, अल्लाह करे आपके दिल में उतर जाए। जब आप कॉल आई तो आपने खाना छोड़ दिया। घर वालों ने कहा भूख भूख कर रहा था, खाना तो खा ले, कहा नहीं कॉल आ गई है। अब उठते हैं तो कहते हैं यहीं सुन ले, कहते हैं नहीं यहाँ सिग्नल सही नहीं आ रहे, मैं तन्हाई में बात करूंगा। पीछे बच्चा दौड़ता आया, बच्चे को पीछे करते हैं, मुझे फोन सुनने दो। हर तरफ से तवज्जो हटाता है, हर तरफ से तवज्जो हटाता है। कान के साथ मोबाइल लगा के बड़ा मैं वो किसकी बात सुनता है और कहता है मैं तेरे ही फोन के इंतजार में था। पूछता ये हूं जिस रब ने तुझे वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून कि तुझे इबादत के लिए पैदा किया। अरे 50 सालों में एक नमाज इतने मैं वो के पढ़ी है। एक नमाज हर तरफ से बिल्कुल बेफिक्र होके नमाज में मैं हो गया, मैं अपने अल्लाह से बातें कर रहा हूं, मैं अपने अल्लाह से बातें कर रहा हूं। कभी कभी ऐसा हुआ है? वो हबीब अजमी है लहरामा, आपका दरबार लगता, मुरीद आते बैठते, आपसे बातें सुनते, वाज़ और नसीहत सुनते, चीखे मार मार के रोते, उठते तो तौबा करके उठते। आपकी महफिल में एक शराबी आता था लेकिन तौबा नहीं करता था। महफिल में पक्का आता था, बैठता था, लोग सारे हैरान होते थे, यहां से ताइब होके लोग उठते हैं, कितना पत्थर है, तौबा ही नहीं करता। और महफिल में भी पक्का आता है, इस पे असर ही नहीं होता। एक दिन हबीब अजमी का दरबार लगा था, सारे लोग बैठे थे, वही शराबी आया जो सारों की नजरों का मरकज था कि ये तौबा नहीं करता। और आया भी महफिल में जल्दी जल्दी आया और आंखों में आंसू थे। कहा हुजूर तौबा कर ली है, हुजूर तौबा कर ली है। सारे हैरान हुए कि इसने तौबा कर ली है। हबीब अजमी लहरामा फरमाते सुनाना कहानी, वो कौन सी बात थी जिसने तुझे तौबा पे मजबूर कर दिया, बताना वो कौन सा जिंदगी का मोड़ था कि तूने तौबा कर ली। उसने कहा हुजूर अजीब बात है, बड़ी अजीब कहानी है। कहा हमें भी सुना, वो कौन सी कहानी है। कहा हुजूर बाजार गया सौदा खरीदने, जब सौदा खरीदने के लिए बाजार गया हुजूर सौदा सामान ज्यादा खरीद लिया। अब मैं सोचने लगा कि इतना वजन तो मैं नहीं उठा सकूंगा, कोई मजदूर उजरत पे ले लूं जो घर तक सामान पहुंचा ले। कहा हुजूर
میں دیکھ رہا تھا تو ایک نوجوان تھا، معصومیت بھی تھی چہرے پہ اس کے. مجھے دیکھا اس نے تو میں نے کہا بیٹا مزدوری کرو گے؟ کہا مزدوری کے لیے بیٹھا ہوں. میرا سامان گھر تک پہنچا دے. اس نے کہا 3 دینار لوں گا. کہا بالکل ٹھیک ہے. کہا وہ سودا میرا سامان اٹھا کے گھر کی طرف چلا. میں ساتھ چل رہا ہوں. رستے میں زور کی اذان کی آواز آئی. وہ بچہ نوجوان میری طرف دیکھ کے منت کے انداز میں کہتا ہے اگر اجازت دیں تو میں زور نہ پڑھ لوں. کہا میں نے کہا بیٹا پڑھ لے، مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے. سامان رکھا، وہ نماز کے لیے چلا گیا، میں بیٹھ گیا. میرے بھائی اے نوجوان، تو گراؤنڈ میں ہوتا ہے اور اذان کی آوازیں آتی ہیں، تو گیند روکتا ہے، بیٹ روکتا ہے، قدم مسجد کی طرف بڑھاتا ہے. ذرا سوچنا، یہ کہانی بھی سننا. کہا حضور وہ نماز کے لیے چلا گیا، جلدی آ گیا. میں نے اس سے کہا بھی لوگ تو نہیں آئے. اس نے کہا نفل چھوڑ دیے ہیں کیونکہ تیری مزدوری کر رہا ہوں، نفل بعد میں پڑھ لوں گا. کہا سامان اٹھا کے چل پڑا. چل رہے تو سانس اس کی تھوڑی پھولی، سامان زیادہ تھا. میں نے کہا بیٹا آدھا سامان مجھے دے دے، تجھ سے اٹھایا نہیں جا رہا. اس نے کہا نہیں، ماں نے کہا تھا رزق حلال کرنا ہے، 3 دینار کی اجرت طے ہو گئی ہے. اب سامان تجھے دوں گا تو وہ رزق حلال نہیں ہوگا کیونکہ اجرت طے ہو چکی ہے، سامان میں نہیں اٹھانا ہے. کہا حضور بڑا حیران کیا اس نے، اتنی کم عمر اور کیسی کمال تربیت ہے کہ میں نے رزق کو حرام نہیں کرنا. کہا حضور اس سے پیار ہونے لگا. گھر کے پاس پہنچا، میں سامان لے کے اندر آیا. بیوی سے کہا کہ لڑکا بڑا نیک ہے، اگر اسے کھانا ہم کھلائیں تو بیوی کہتی کھانا تیار ہے. میں اسے اجرت دینے آیا. میں نے کہا بیٹا میرا دل کرتا تجھے کھانا کھلاؤں. اس نے کہا میں روزے سے ہوں، میں نے روزہ رکھا ہوا ہے. میں نے کہا بیٹا کیا تو رمضان کے روزے رکھتا ہے؟ رمضان تو نہیں ہے. کہا نہیں میں نفلی روزے رکھتا ہوں. آپ کہنے لگے، وہ کہتا ہے مجھے شرم آنے لگی کہ روزہ رکھا ہے اور میں نے اس سے اتنا کام کرایا. میں نے کہا بیٹا اگر روزہ ہمارے ساتھ افطاری ہمارے گھر میں کر لے. اس نے کہا میں قریب ہی مسجد میں ہوں گا، عبادت کر رہا ہوں گا، شام کو لے آنا تیرے گھر روزہ کھول لوں گا. کہا مغرب کے بعد میں گیا تو وہ کہتا ہے میں پانی سے روزہ کھول چکا ہوں، عشاء کی نماز کے بعد لے جانا، ابھی میں نے کچھ وظائف کرنے ہیں. کہا میں عشاء کے بعد اس کو لے آیا، کھانا کھلایا اور میں نے کہا بیٹا تو مسجد میں رکے گا، یہ ساتھ ہی مہمان خانہ یہاں رک جا. کہا وہ رک گیا. کہا حضور میری ایک ہی بیٹی تھی، ٹانگوں سے معذور تھی حضور، اور وہ چلنے سے لاچار تھی. میں نے اس کے بڑے علاج کروائے تھے، مایوس ہو گئے تھے. ایک ہی بیٹی ہے اور مائیں اور میری بیوی اپنے ہاتھوں سے بیٹی کو کھانا کھلاتے تھے. ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک، ہمارے گھر کا سوجن وہ ایک بیٹی تھی. کہا حضور بیٹی کو کھانا کھلانے گئے. میں نے کہا بیٹی آج ایک مہمان تھا اور بڑا پیارا تھا، تیرے پاس آنے میں دیر ہو گئی ہے. بیٹا وہ بڑا نیک ہے، اللہ کا پیارا ہے. کہا بیٹی کو کھانا کھلا کے میں میاں بیوی ہم آگے. رات کا 1 بجا تو دروازہ بجا. جب دروازہ بجا نا تو فرماتے ہیں کہ پوچھا کون؟ بیٹی کی آواز تھی، باپ ابو جی دروازہ کھولو. کہا ہم پریشان ہو گئے، بیٹی تو چل نہیں سکتی، یہ دروازے تک پہنچی کیسے ہے؟ کہا چند سیکنڈ، چند لمحے، بیوی مجھے دیکھے، میں بیوی کو دیکھوں، آواز بیٹی کی ہے، یہ دروازے تک آئی کیسے ہے؟ یہ تو چل نہیں سکتی، معذور ہے. کہا تھوڑی دیر کے لیے عجیب سی کیفیت ہوگی لیکن فوراً اٹھا، دروازہ کھولا، دیکھا بیٹی صحیح کھڑی ہے. بیٹی کو چومنے لگا. ماں نے بیٹی کو گلے لگایا. کہا بیٹی تو چل نہیں سکتی تھی، یہ چل کے آئی کیسے ہے؟ کہا باپ تو نے تو کہا تھا گھر میں آنے والا اللہ کا نیک بندہ ہے، جب آپ چلے گئے تو میں نے اللہ سے فریاد کی مالک اگر تیرا پیارا ہے تو اس کے وسیلے سے مجھے ٹھیک کر دے. کہا حضور دعا کی تو اللہ نے کرم کر دیا، دعا کی اور میں پھر ٹھیک ہو گئی، میں آ گئی. کہا حضور میں بھاگا مہمان خانے کی طرف، دروازہ کھولا تو وہ جا چکا تھا اور وہاں ایک رکا رکھا تھا. اس نے کہا میرا راز کھل گیا ہے، اگر مجھ سے کچھ محبت ہوئی ہے اور میری بات تم پہ اثر کرتی ہے تو اللہ سے دوستی کر لو، اللہ سے دوستی کر لو. میرے پیارے بھائی مسجد کی اذان کی آواز تجھے بلاتی ہے، حی علی الفلاح، حی علی الصلاح، فلاح کی طرف آ، کامیابی کی طرف آ. مگر تو ٹورنامنٹ کرا کے کہہ رہا ہے میں کامیاب ہو جاؤں گا، تو اکیڈمی جا کے کہہ رہا ہے کامیاب ہو جاؤں گا. ارے تو در در کی ٹھوکریں کھا کے کامیابی مانگ رہا ہے اور مسجد کا مؤذن تجھے کہہ رہا ہے کامیابی چاہتا ہے تو اللہ کے گھر میں آ. تو جانتا ہی نہیں تیرا اللہ کتنا مہربان ہے. آج فون کرتا ہے نا دوست کو،
یار فارغ ہے آگ گپ لگاتے ہیں. کتنے محو ہو کے گپے لگاتے ہو, 2 گھنٹے 3 گھنٹے. کبھی رب سے بھی باتیں کی ہیں, کبھی اللہ سے بھی باتیں کی ہیں. بڑے مزے کی بات میں پڑھ رہا تھا, ڈاکٹر عمر ہے,